سے اونچی نماز کرنے والے کی نماز اور روزہ کھڈے میں ڈالتا نظر آیا. کتنا نہ مان لو. یا ایھا الذین آمنوا لا تطغوا وصواتکم فوق صوت النبی. اے صدیق عمر، عثمان و علی، اے عبداللہ بن زبیر، اے طلحہ، اے سلمان فارسی، اے ابو ذر غفاری، اے زید بن عرصہ، اے اسامہ بن زید، کان کھول کے سن لو سارے، اور قیامت تک کے آنے والے پیارے سارے سن لو. اگر تمہاری آواز اس جناب میں اونچی ہو گئی، انتہ بتا اعمالکم، تمہارا حاجی ہونا کام نہ آئے گا، تمہارا نمازی ہونا کام نہ آئے گا، تمہارا داڑھی رکھنا کام نہ آئے گا، تمہارا پگڑی باندھنا کام نہ آئے گا، تمہاری تسبیحوں اور تمہارے مراقبے کام نہ آئیں گے. خدایا وہ تیری عبادت ہے، ان سے اونچا بولنا تو ان کی تعظیم ہے، تو صرف تعظیم کی وجہ سے عبادت کو بیکار کرنا ہے. فرمایا عبادت